بھی ایک معاملہ بڑی ٹرینڈ میں چل رہا ہے، مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، بڑا افسوس، بہت افسوس، میں تو حیرت میں ہوں. کبھی کبھی سوچتا ہوں نا تو خدا کی قسم دل چاہتا ہے ایک کونے میں بیٹھ کے اچھے سے رو لیا جائے، یا اللہ آج ہماری قوم کدھر جا رہی ہے. وہ مسلمان جو کبھی قرآن کی عظمت کے لیے لڑتے تھے، وہ مسلمان جو کبھی مسجدوں کی عظمت کے لیے لڑتے تھے، وہ مسلمان جو کبھی پردے کی بیٹیوں کی حفاظت کے لیے لڑتے تھے، وہ مسلمان جو کبھی شریعت رسول کے لیے لڑتے تھے، وہ مسلمان جو ناموس رسالت کے لیے لڑتے تھے، وہ مسلمان جو مصطفیٰ کی عزت کے لیے لڑتے تھے، وہ مسلمان جو روزوں کے لیے لڑتے تھے، آج وہ مسلمان معلوم ہے کس کے لیے لڑ رہے ہیں؟ پیسے کے لیے نہیں لڑ رہے ہیں. وہ مسلمان لڑنے، ایک نئی فلم آئی ہے، اس میں کسی ہیروئن نے کسی کلر کا کوئی کپڑا پہن لیا ہے تو اس کو کچھ لوگ مخالفت کر رہے ہیں، یہ کپڑا کیوں پہنا؟ تو ہمارے مسلمان بھائی کہہ رہے ہیں نہیں نہیں کوئی بات نہیں ہے. اور بھائی اب تمہارا یہی کام رہ گیا، تم ایک ہیرو ہیروئن کی تائید کرتے پھرو، تمہارا صرف یہ کام رہ گیا؟ ذرا مجھے بتائیے، آپ دو گٹ بنے بنے، ایک گٹ تو وہ ہے جو مخالفت کر رہا ہے کہ بھائی اس فلم میں ہیرو نے ہیروئن کو اس طرح کا کپڑا پہنایا ہے، ہم اس کپڑے کو پہننے والی فلم کو ریلیز نہیں ہونے دیں گے، یہ فلم ایسا بنی کیوں، یہ کپڑا پہنے کیوں؟ یا تیرا مطلب نہ کپڑے سے ہے، نہ فلم سے ہے، نہ ہیرو سے ہے، نہ ہیروئن سے ہے، یا تیرا کیا مطلب؟ وہ تو کیسا بھی کپڑا پہن لے، ہمارے نزدیک حرام ہے، ناجائز ہے. کیا بات ہے، ہائے ہائے واہ. آج میرا مسلمان جس موبائل پہ دیکھو تو یہی نیوز سن کا نظر آ رہا ہے، وہ پھر کہتا نظر آ رہا ہے، اس میں میسج کر رہا، اس کے اندر اپنے اپنے کمنٹس لگا رہا، وہ بھائی کیا ہو گیا ایسا کپڑا پہن لیا تو، وہ بھائی کیا ہو گیا؟ ہائے، جو پردے کی حفاظت کے لیے بولتے تھے، جو حجاب پر بولتے تھے، آج وہ ہیروئن تو اس کپڑے کی موافقت کر رہے ہیں، اس کی سپورٹ کر رہے ہیں. پھر کہا گیا پردے والی بات، جب پردے کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہو ہم حجاب کی سپورٹ میں ہیں. میرا کلر سے کوئی مطلب نہیں ہے، میرا مطلب تو اس کی ڈریس سے ہے. مجھے بتا تو تیرے اسلام نے، تیری شریعت نے یہ ڈریس جائز رکھی ہے کہ تو اس کی سپورٹ کر رہا مسلمان ہو کر؟ بھائی تمہیں افسوس، تو تمہیں مر جانا چاہیے، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو اور آج سپورٹ کر رہے ہو ایک اس کپڑے پہننے والی کو جس نے کہ اسلامی کلچر کی دھجیاں اڑا دی ہے، جس نے اسلامی تہذیب کی دھجیاں اڑا دی ہے. کہہ رہے ہم تو اس وجہ سے سپورٹ کرنے کہ وہ مسلمان ہے. جی تمہارے اسلام پہ، تمہارے ایمان پہ، یار مجھے افسوس ہے، تمہارا ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ اب تمہارے ایمان کے آئیڈیل فلمی ہیرو ہو گئے. اب کہے کا مسلمان ہے، کیسا مسلمان ہے، کون کہتا مسلمان ہے؟ اس کے مسلمان ہونے کی کیا دلیل ہے تیرے پاس؟ بتا مجھے، کوئی نام رکھنے سے مسلمان ہو جاتا ہے؟ تو کتنے نام میں بتا دوں کہ مسلمان ہو جیسے ان کے، کیا وہ مسلمان ہے؟ کام تو اس لیے سپورٹ کر رہے ہیں وہ مسلمان ہے، تمہیں شرم آنا چاہیے. اور اس لیے میڈیا کو موقع ملتا ہے، یار تمہارے تو خلاف ہے، تم تو اور مخالفت میں آؤ. ہاں بھائی ہم تو یہ کہتے ہیں کلر نہیں بلکہ یہ ڈریس ہی نہیں ہونا چاہیے. بات ہے کہ نہیں ہے؟ لوگ کلر پہ مر رہے ہیں، تم تو کہو کلر تو کلر، ہم تو کہہ رہے ہیں یہ ڈریس ہی نہیں ہونا چاہیے، ہماری وچار دھارا کے خلاف ہے، ہمارے مذہب کے خلاف ہے. لیکن مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ اس سپورٹ میں آ گیا، افسوس کی بات ہے. اور پتا ہے ایک تم اس سے کیا کہہ رہا تھا؟ کہہ رہا حضرت کسی تقرور میں تم بھی سپورٹ کرو، مجھ سے بھی سپورٹ کرا رہا تھا، کہہ رہا تم بھی کسی تقریر میں سپورٹ کرو. کائے کی سپورٹ کروں؟ اس ہیروئن کی سپورٹ کروں جو ننگی ناچ رہی ہے؟ اس کی سپورٹ کروں جو فلمیں بنا رہا؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ کہنے لگا میں مسلمان ہے، تجھے شرم نہیں آتی؟ ارے میں ایسے کو مسلمان نہیں مانتا، میں خواجہ اجمیر کو مسلمان مانتا ہوں، میں ساغر علاؤالدین قلی علی کو اپنا ہیرو مانتا ہوں، میں بڑے علی کے احمد رضا خان کو اپنا آئیڈیل مانتا ہوں. محبت، پیار محبت، پیار محبت، حبیب ہندوستان مفتی حسین
کان کھول کے سن لو او نوجوانو کہہ دو ہمارا آئیڈیل ممبئی کا شاہ رخ خان نہیں ہے ہمارا آئیڈیل کرناٹک کی مسکان ہے ہائے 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 زندہ باد زندہ باد کیا بات ہے مفتی صاحب بہت اچھا پیغام ہائے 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 توجہ کریں توجہ کریں ذرا توجہ کریں ہم جو ہے ہمارا آئیڈیل کوئی ناچنے والا نہیں ہو سکتا ہمارا کوئی فلمی ہیرو آئیڈیل نہیں ہو سکتا کیونکہ مسلمان یار جو مسلمان ہے ان کی سپورٹ میں آنا تیرا آئیڈیل یہ مسجد کے امام ہے یہ علماء ہے یہ داڑھی والے ہیں یہ ٹوپی والے ہیں تیرا آئیڈیل یہ پردے والے ہیں ہائے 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 زندہ باد بہت اچھے کیا بات ہے مفتی صاحب واہ واہ زندہ باد زندہ باد سپورٹ میں بیان دے رہے ہیں یار ہائے بہت اچھا شرم آنا چاہیے یار کس بات کا سپورٹ کر رہے ہو تم کہنے لگے وہ کچھ لوگ مسلمان ہونے کی وجہ سے بھائی وہ اس کی مخالفت کریں اور بھائی وہ اگر مسلمان ہوتا تو فلم ہی مناتا ایمان ہوتا تو فلم ہی مناتا بتائیے مجھے ہمارا اسلام تو اس کے خلاف ہے نا ہم تو اس پہناوے کے خلاف ہیں ہم تو اس بے پردگی کے خلاف ہیں تباہ کر دیا ان بے پردگیوں نے ہمیں اور پھر بھی سپورٹ میں آ گئے آئے آئے کیا خراب زمانہ آ گیا کیا خراب کچھ لوگ تو یہ سوچ رہے ہیں یہ مولوی لوگ کیوں خاموش بیٹھے یہ کیوں نہیں سپورٹ میں اتر رہے مولویوں نے کہ کالے کتے نے کاٹا مولوی کو بات بتائیں نا مجھے ہم تو خوش ہیں مخالفت ہو رہی ہے ہم تو خوش ہیں یار ہم تو کہیں فلم ہی بند ہونا چاہیے بالکل واہ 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 ہائے ہائے بہت اچھے مفتی صاحب ہم تو کہہ رہے ہیں یہ رنگ بند نہ ہو یہ فلم ہی بند ہو یہ ہیرو بند ہو یہ ہیروئن بند ہو اس لیے تاکہ نہ غلط کہیں چلائے نہ ہماری بچیوں کی زندگی تباہ و برباد ہو ہائے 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 واہ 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 کیا بات ہے مفتی صاحب ہائے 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 واہ اس کلچر نے ہمیں تباہ کر دیا اس کلچر نے ہمیں برباد کر کے رکھ دیا ہے اس لیے کہ ہماری بیٹیاں آج ہمارے بچے ہماری بہنیں کچھ دیکھیں نہ دیکھیں سیریل ضرور دیکھ رہی ہیں فلمیں ضرور دیکھ رہی ہیں جیسا رول دیکھ رہی ہیں وہ تو لوکل کا رول ہے یہ اوریجنل رول لے کے آ رہی ہیں اپنی زندگیوں میں اور میرے بھائیو کان کھول کے سن لو کان کھول کے سن لو تمہارا آئیڈیل کوئی ممبئی کی اسٹارہ نہیں ہو سکتی تمہارا آئیڈیل مدینے کی فاطمۃ الزہرا ہے بولو نا یار سبحان اللہ